का शेर है कि ऊंचे ऊंचे दरबारों से क्या लेना, ऊंचे ऊंचे दरबारों से क्या लेना, नंगे धूपे बेचारों से क्या लेना, अपना मालिक अपना खालिक अफसर है, आती जाती सरकारों से क्या लेना। इस महफिल के अंजाम पे पहुंचने के बाद मैं गुजारिश कर रहा हूँ हजरत अब्दुल हफीज मियां अशरफी साहब से, ये वहां और हमें अपने कुछ बातों से नवाजे, कुछ खबर उठाना, कुछ बातें हमसे कहें। السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے تو میں بہت شکر گزار ہوں ہمارے اندور کی ایک شان اور ہماری اس پورے قبیل کے شعر و ادب و شعر و سخن کی ایک ہستی جو اس وقت الحمدللہ سلامت ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے مقصود نصری صاحب کو سلامت رکھے، ان کا سایہ برقرار رکھے۔ اور میں خاص طور سے اس لیے ان کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ان کے جو خاندان کے عظیم بزرگ تھے جناب نشتر اندوری صاحب، میں نے انہیں بھی دیکھا اور سنا ہے اپنے بچپن میں، تو الحمدللہ یہ پورا خاندان ان کے جو بھائی تھے، ہمارے پیر بھائی بھی تھے، خلیفہ بھی تھے، حضرت مسعود نشتری صاحب، بہترین نعت پاک کے مدت خیر البشر کے نام سے بھی کتاب ان کی منظر عام پر آئی تھی، الحمدللہ اس کے اجراء میں بھی موجود تھا الحمدللہ۔ میں احمد نثار صاحب جو اس وقت جو ہے راحت صاحب کی نمائندگی کی انہوں نے دیش میں الحمدللہ، اور بڑے فخر کی بات اندور والوں کے لیے یہ ہے کہ ایک ایسا شاعر جس نے پوری دنیا میں اس شہر اندور کو جو کوئی نہیں جانتا تھا، میں کہتا ہوں کہ پرائم منسٹر ہوں یا راشٹرپتی ہوں یا اور بھی فلم کار ہوں، اتنا اس اندور کو دنیا کو پہچان کرائی ہے وہ اکیلے راحت صاحب کی ایک ذات تھی، جو اس کے لیے میں اور کئی بار الحمدللہ فلائٹوں میں میرا اور ان کا ساتھ رہا۔ میں نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ میں اکثر ہم لوگ لیٹ ہونے والے لوگ ہوتے ہیں، ایک مرتبہ دلی جا رہے تھے ارشی صاحب اور راز صاحب امریکہ کے جانے کے تھا، اور میں بھی مجھے بھی دلی جانا تھا کسی کام سے، تو اتفاق یہ کہ جب میں ایئرپورٹ پہنچا تو فلائٹ تھوڑی سی لیٹ ہو گئی، تو انہوں نے آواز دیا السلام علیکم کر کے، اور باقاعدہ میں نے مڑ کر کے دیکھا تو وہ دلیپ سارنگ صاحب بھی ساتھ تھے، ان کے لگے سرکار ہم بھی ساتھ ہیں۔ میں نے کدھر تو کہ دلی، میں نے کہا ہم بھی دلی جا رہے ہیں۔ اتفاق یہ ہوا کہ ایئرپورٹ پر بارش ہو گئی، مجھے لینے والے کافی لوگ آ گئے، اب سب ہم تین ہی لوگ اپنی اپنی ٹرالی دھنگا رہے تھے، مجھ سے کہنے لگے راحت صاحب لگے یہ دنیا اتنی بدماش ہے کہ مشاعرے میں اور راحت صاحب یہاں ایک بھی نہیں ہے، اور آپ کے لینے کے لیے یہ 50 آدمی آئے تو کوئی عمل ہمیں بھی ایسا بتائیے۔ ان کا جو آپ کا عمل ہے وہ آپ کے پاس بہتر ہے، جو ہمارا عمل ہے وہ ہمارے پاس بہتر ہے، کیونکہ آپ نے جو ایک نام کیا ہے اندور کا الحمدللہ، میں دعا کرتا ہوں اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنتیں عطا کرے۔ ہمارے یوسف جائی رہی صاحب نے جو کلام پیش کیا ماشاءاللہ، اس کا اپنا ایک مقام رہا، اور ہماری اس بزم کو سجانے کے لیے منظور افسر صاحب کی پوری طرح کاوش اور کوشش رہتی ہے، میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں۔ گور صاحب نے جو کلام پیش کیا ماشاءاللہ، واحد انصاری صاحب شاہ نواز ہمارے ابھرتے ہوئے ستارے الحمدللہ، ان کے اپنے انداز ایک الگ ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ یہ پوری دنیا میں راحت صاحب کی طرح چمکیں اور اپنا نام روشن کریں۔ یہ ہمارے نئے جو شخص صاحب تشریف لائے تھے، ان کا بھی ایک انداز بہتر ہے، میں ان کے مستقبل میں بھی ایک بہترین کاوشیں دیکھ رہا ہوں، اللہ ان کو بھی پوری دنیا میں اندور کے نام کی طرف سے روشنی عطا کرے اور کی کامیابی کی منزلوں کی طرف بڑھے۔ ہمارے واحد انصاری صاحب بزرگ شاہد، انہوں نے بھی اپنا وقت دیا اور یہ ہر سال ہمیں باقاعدہ خانقاہ کو وقت دیتے ہیں، اور میں تمام شعراء کرام جو جا چکے ہیں اور آتے ہیں آتے رہیں گے، میں پھر سے آئندہ سال کے لیے ایک بہترین آل انڈیا مشاعرے کی دعوت اس سال دے رہا ہوں۔ ہماری مطلب آواز پر لبے کہتے ہیں، اور آپ حضرات کا بھی شکریہ تو ادا نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ بزم محفل میں بزم مصطفیٰ میں وہی لوگ آتے ہیں جنہیں آقا پسند فرماتے ہیں اور ان کی پسند ہے، اس لیے ہم تمام حضرات یہاں پر موجود ہیں۔ ایک لمحہ بھی بارگاہ رسالت میں اگر مقبول ہو گیا تو میرے دوستوں ہماری دنیا و آخرت کامیاب ہو سکتی ہے۔ یہی سے میں اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں، درود پاک پڑھیے۔ دو دو تین تین شعر بس خالی مختصر سے، کیونکہ نہ تو میرے اندر اتنا شاعری کا کوئی کمال ہے اور نہ میں نے اپنے آپ میں، لیکن ہاں الحمدللہ بچپن سے میں اندور کے تمام شعرا مجھے جانتے رہے، میں انہیں جانتا رہا، ان کی خدمت کرتا رہا، اور دعا اللہ سے کرتا ہوں کہ یہ شعر و سخن کی خدمت کا جذبہ میرے بچوں میں بھائیوں میں بھی اللہ تعالیٰ عطا کرے اور یہ سلسلہ جاری رہے۔ درود پاک پڑھیے اللہ صلی اللہ علیہ محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ دائمہ کثیرہ۔ چار مصرے سماعت کریں کہ
ان کے جلوے سمیٹ لائی ہے، ان کے جلوے ان کے جلوے سمیٹ لائی ہے، یہ نظر آج کام نظر آج کام آئی ہے، ان کے جلوے. اگلا مصرع کو سماعت کریں کہ ایسا باچوم لوں قدم تیرے، آواز کچھ ساتھ دے رہی ہے اصل میں، کیونکہ مسلسل ہم لوگ بھی گراموں کی سرگرست میں رہتے ہیں. سماعت کریں. ایسا چوم لوں قدم تیرے، تو در مصطفیٰ سے آئی ہے، تو در مصطفیٰ سے آئی ہے، جلوے. اور دو تین شعر اور سماعت کر لیں. ابھی انہوں نے آپ نے بولا تھا شاکر چلے گئے، شاید شاکر رضا، تو سماعت کریں کہ عربی زبان میں ہے، زبان میں میرے استاد نے بھی، میں نے بھی کوشش کی تھی، لیکن وہ میں دو تین شعر ہی سناؤں گا، آواز ساتھ نہیں دے رہا ہے. مورا لوٹ لی سب راج، مورا لوٹ لین سب راج، تمہیں اب آئے کے راکھے اولاد، نبی معراج والے، نبی معراج والے، ہے تمرے دوار موری فریاد، ہے تمرے دوار موری فریاد، ہوا سکھ چین مورا برباد، نبی معراج والے، نبی معراج والے. مصر سماعت فرمائے. احوال ہے دوست کے جامے میں دشمن، حالات حضرہ پر ہے دوست کے جامے میں دشمن، رہبر کے بھیس میں ہے رہزن، ایمان کے لٹیرے گھات میں ہے، ہر سانج سویرے تاک میں ہے، چور ہے ایک جنجال، چور ہے ایک جنجال، غریب امت کا برا ہے حال، نبی معراج والے، نبی معراج والے. سورج سے تسلی ہو نہ سکی، احمد صاحب، سورج سے تسلی ہو نہ سکی، پھولوں سے کلی دل کی نہ کھلی، یا رسول اللہ روزے کا اجال، روزے کا نظارہ دکھلاؤ، جاری کا اجالا دکھلاؤ، درشن کو ترس گئے نین، درشن کو ترس گئے نین، کہاں کی نیند کہاں کا چین، نبی معراج والے، نبی معراج والے. مورا لوٹ لین سب راج، تمہیں اب آئے کے راکھے اولاد، نبی معراج والے، نبی معراج والے. احوال دل بربا سنو، یا رسول اللہ، احوال دل بربا سنو، فریاد سنو، فریاد سنو، حالات کے مارے آئے ہیں، لینے کو سہارا آئے ہیں، لیے لطف و کرم کی آس، کھڑے ہم سب ہیں تمہارے پاس، نبی معراج والے، نبی معراج والے، نبی معراج والے. اسی پر میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے کچھ بیان بھی کرنا تھا، لیکن وقت کا الحمدللہ کافی ہو چکا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ پروردگار اس طرح کی محفلوں کو قبول فرمائے، اور آئندہ سال بھی آپ حضرات سے درخواست ہے کہ یہی 9 تاریخ ہم نے پچھلے سال مقرر کی تھی،
اس سال بھی ہم اسی دن چاہے ان کی شان اور ان کی یاد منائے, وہ پوری زندگی ان کی یاد مناتے رہے. تو قرآن کہیں کہہ رہا ہے سبحان الذی اسرا, کہیں کہہ رہا ہے یا ایھا المزمل, کہیں فرما رہا ہے یا ایھا المدثر, کہیں فرما رہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. تو میری گزارش یہ ہے کہ ہم اس آقا کی امت ہیں. آج دنیا میں کس کس قسم کے حالات, نئی نئی ترکیبیں ہمارے لیے پیش کی جاتی ہیں. اب لینے کے کچھ بچا نہیں تھا تو بورڈ پر آ گئی بات. تو ہم جو ہے اپنی ذات کو اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر وقف کر رہے ہیں. پھر یہ ایسے وہ تمام لوگ جن کی رومالیوں میں ڈھیروں پیشاب کے قطرے لٹکے ہوئے ہیں, صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ اگر تو محبت کے ساتھ وضو بنا کر مسواک, جب مسواک سے ایک بڑی جنگ فتح ہوئی, مسواک کرنے کی بنیاد پر, وہی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ جب دیکھا گیا کہ کمزور ہو گئے صحابہ تو سرکار نے فرمایا کہ دیکھو مسواک کرو. جب ان کا مخبر آگے دیکھنے لگا کہ سارے کے سارے صبح جو ہے وہ لکڑیاں دانت میں رکھ کر کے مسواک کر رہے ہیں, تو اس نے جا کر خبر دی ایسا لگتا ہے کہ ہتھیار تو کم ہیں, کہیں صحابہ دانتوں سے نہ چبا جائیں, وہ اپنے دانتوں کو چمکا رہے. تو الحمدللہ آدھی فوج تو بھاگ گئی اور آدھی نے سرنڈر کر دیا. جب مسواک کی سنت کا فیضان یہ ہے تو پوری سنتیں جب ہم سرکار کی اپنی زندگی میں شامل کر لیں گے تو انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا. آج پریشانی جو چل رہی ہے نا, میں چند باتیں کہہ دوں اگر آپ کی اجازت, ایک بار دوسری کیونکہ الحمد للہ وقت ویسے بھی اتنا زیادہ نہیں ہوا, پھر بھی ہم نے یہ طے کیا تھا کہ 11 بجے 1 بجے اس کا اختتام کر دیں گے. لیکن ماشاء اللہ ویسے بھی رات کو 2-3 بجے, اور ہم تو وہ لوگ ہیں کہ پوری رات جاگتے ہیں, وہ فجر کے بعد پھر جو ہے وہ جو بھی کچھ موقع میسر ہوتا ہے اس کی بارگاہ میں تھوڑی دیر آرام کر کے پھر خدمت خلق. دنیا میں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو سیرت مصطفیٰ پر عمل کرتے ہیں. پھر مال و زر ہو یا انتظامات ہو کہ نہیں ہو, صحابہ نے یہ بتا دیا تھا جب بھی اسلام کے خلاف معاملات رہے تو ایک طرف مختصری نہیں تعداد, کہیں 313 ہے تو 13,000, کہیں 72 ہیں تو 22,000, کہیں 30 ہے تو 60,000. ایک جنگ میں خالد بن ولید تھے 30 آدمی لے کر, جب وہ اس طرف کے جو ہے سپہ سالار نے کہا کیا سرنڈر کرنے کے لیے آئے ہو, فرمایا کہ ہمارے امیر المومنین کا حکم یہ تھا کہ 30 لے جاؤ, میں تو 15 ہی لا رہا تھا, اور میں 60 کے مقابلے میں 15, ہاں ایک آدمی 4,000 پر ہمارا کافی ہے. آج ہماری جو ہندوستان کی تعداد جو ہے نا وہ کتنی ہے, 1,30,00,000 کے قریب ہوگی, 130 کروڑ کے تقریباً ہے. اگر ہم چاہیں نا 4 آدمی کو اٹھ کر محنت کرنا, ایک مسلمان کے حصے میں 4 آدمی آتے ہیں الحمدللہ. تو اگر یہ محنت ہوگی اور یہ صوفیاء کرام نے کیا ہے الحمدللہ, یہ ساری چیزیں صوفیاء کرام نے جو کی ہے نا, آج پورے ہندوستان میں نہیں ایشیا میں دنیا بھر میں جو اسلام چل رہا ہے, اصل میں آج جو ہے نا عالم سو زیادہ ہو اور اس میں اختلافات اتنے پیدا کر دیے. ہمارا شہر تو ایک منڈی بن گیا اختلاف, جبکہ یہ ہونا چاہیے کہ متحد ہیں تو بدل ڈالے زمانے کا نظام, وہ منتشر ہے تو مرے شور مچاتے کیوں. ہمارا انتشار ہماری بربادی کی علامت ہے, دنیا کی کوئی طاقت, اور یہ آگے سے دکھا دیا گیا. قرآن کہہ رہا ہے لقد نصرکم اللہ بے بدر وانتم اذلۃ فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون, اے بدر کے سپاہیوں ہم نے تمہیں 313 کو ان 13,000 پر فتح عطا کی, وہ سرکار نے جس کا جہاں نام لیا تھا کہ عتبہ یہاں مرے گا, شیبہ یہاں مرے گا, ابو جہل یہاں مرے گا, یہاں پر فلاں کافر مرے گا. تو دوستوں جب جنگ میں آقا نشان لگا دے تو وہ وہی مرتا ہے جا کر جہاں حکم کیا گیا. اب آقا کہہ رہے ہیں کہ تم سنتوں پہ عمل کرو, جنت تمہاری ہے, تم میرے سیرت پر چلتے رہو, دنیا تمہاری ہے. اور اللہ کے ولیوں نے بتا دیا کہ مال جمع کرنا نہیں, صوفی کا طریقہ کیا ہے, جمع نہیں منع نہیں. یوسف صاحب جمع نہیں, مال آیا تو انٹی نہیں, اور کسی نے نظر کیا تو منع نہیں, ادھر دیا ادھر داخل ہے خزانہ. طریقت کے راستے یہی ہیں, اللہ دینے والی ذات ہے, وہ آج جب دے رہا ہے تو کل بھی عطا کرے گا. ہمارے پیر و مرشد سے کچھ لوگوں نے کہا کہ سرکار خانقاہ کا اتنا بہترین نظام چل رہا ہے, آپ کچھ ایسا انتظام بندوبست کر دیجئے کہ مکان کچھ بن جائے, کرایہ آئے, فلانا ہو جائے, آپ کے بعد بھی نظام چلتا رہے. تو فرمایا کہ آج کون چلا رہا ہے, آج کون چلا رہا ہے, فرمایا وہ چلا, فرمایا وہ کل بھی چلائے گا, میں چلا جاؤں گا, وہ کل بھی تھا وہ آج بھی ہے وہ کل بھی رہے گا. ہم یہ سمجھنا بھول گئے کہ وہ ہے, لیکن ہم خانقاہی لوگوں کے درس دیتے ہیں, لوگوں کو کوشش یہ کرتے ہیں. الحمدللہ میں نے تقریباً 40 سے زیادہ لوگوں کو کلمہ طیب کی طرف رجوع کیا, اور آج وہ ذکر اللہ کی طرف پڑے ہوئے. ہم اختلاف پسند لوگ نہیں,
ہم اتحاد پسند ہو گئی اور یہ خانقاہ مرکزیت ہے پورے ہندوستان کے اندر کہ یہاں پر نہ 24 نہ 26 نہ 40 ارے ہم گنتی میں پڑے ہوئے. رب نے فرمایا تو 100 سے بھی اوپر ہے, تو 25 کے اندر ہی رہ گیا, تو 26-24 میں پڑ گیا. ہمارا یقین قرآن کا فرما رہا ہے یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا, 16 پارے کی آیت ہے, یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الی جہنم وفدا. جتنے پرہیزگار اور متقی ہم دیکھ رہے ہیں اور ہم نے ان کے لیے ایک وقت بنایا جہاں ان کو آرام سے رکھے, اور جتنے مجرم ہیں منسوخ المجرمین الی جہنم وفدا ہم انہیں بھی دیکھ رہے ہیں, پھر ہم کو کیسے جہنم میں ڈالیں گے؟ یہ تمہیں پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آج کیا ہو گیا, ٹھیکیداری ہو گئی, یہ کافر وہ مسلمان, اس پہ فتوا, داڑیوں کا مسائل, نہ جانے کیا کیا چیزیں. آپ اپنے اعمال سدھارنے کی کوشش کیجیے, اللہ آپ کو قبول کر لے, یہ بڑی چیز ہے. ورنہ چہرہ دیکھ کر لوگ راہ راست پر آتے ہیں. دوست طالب اکرم, اللہ پر یقین, آج ہم اللہ حافظ تو کہہ دیتے ہیں اس پر یقین نہیں کرتے, اور صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ سونا بازار میں رکھ دو اور اللہ حافظ کہہ دو, ایسا کرنا تو نہیں چاہیے, اس لیے کہ احتیاط لازم ہے. لیکن آپ کا یقین ہونا چاہیے, ہم تو اپنے مریدوں کو یہ ہدایت کرتے ہیں, گاڑی بازار میں کھڑی کی اس پہ اللہ حافظ کہہ دو, تالا لگا دیجئے, یہ اسباب ہے, اللہ حافظ کہہ دیجئے, یہ انتظام. شریعت سمجھیے, سیرت مصطفیٰ سمجھیے, خانقاہوں میں آ کر کے دل بدلے جاتے ہیں, انسان کو وہ بنایا جاتا ہے کہ ایک مرد کامل بن کر کے وہ ابھرے اور اس کی ذات سے لوگوں کو فیض پہنچے. ہم معذور نہیں ہیں, مجبور بھی نہیں ہیں, بس مسرور نہیں ہو پا رہے. ذکر خدا سے, ذکر اللہ سے مسرور جس دن ہو جائیں گے, اس دن پھر ہم کہیں گے نا اللہ اکبر, الحمدللہ, پھر ندا آئے گی کہ ہاں قبول کیا. ہم کہیں گے سبحانک اللہم وہ بھی ہم دے گا, اور میں تو بندہ ہو کر میری تعریف کر رہا, میں فرشتوں میں تیری تعریف کروں گا, پھر علم دو, پھر اس کے بعد تلاوت. تو دوستان نے مکرم یہ خان کا, میرے والد نے انجینئر ہونے کے باوجود بھی اپنی زندگی کو جو ہے پوری طرح شریعت پر رکھا, لباس بھی وہی رکھا کہ لوگ جب یہاں حسین صاحب سٹی انجینئر یہاں اندور آئے تھے 80 میں, ایک بڑا نقشہ قرآن کا پاس کرانا تھا, تو انہوں نے کہا کہ بھائی انجینئر صاحب کو بلاؤ, والی صاحب کو جو ہے یہاں کے نگر نگم کے جو ادھیکش تھے انہوں نے کہا کہ سر آئیے. راجن دھارکر اس زمانے میں ہوا کرتے تھے میئر, انہوں نے کہا کہ وہ حسین صاحب سے ملنا ہے, آپ کو چلے جائیے میرے ڈائمنگ میں. جب وہ گئے تو اندر جانے کے بعد جب وہ والد صاحب اندر گئے آفس میں انجینئر صاحب کے, تو کہنے لگے بھائی وہ انجینئر صاحب کو تو بلاؤ, حضرت کو تو آپ کیا ہے سبھی بابا ہیں, اور میں یہی انجینئر ہیں. جب نقشہ کھولا گیا تو وہ حسین صاحب جو سٹی انجینئر تھے ان کی نظر کا زندگی کا سب سے بڑا پہلا نقشہ تھا, وہ کہنے لگے یہ آپ نے ہاتھوں سے بنایا, فرمایا کیا عالم کو لینا, فرمایا اس لباس میں, فرمایا کہ ساجن کے ایک اشارے پر گھر بار لٹانا پڑتا ہے, اور جو روح سجن کو بھاگ جائے وہ روح بنانا پڑتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.